آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین آج ہم آپ کے لیے 4 دن میں 4 کلو وزن کم کرنے والا ایک بہترین ٹوٹکا لائے ہیں۔ اس ٹوٹکے کو اگر آپ استعمال کر لیں تو آپ 4 دن میں 4 کلو ویٹ لوز کر سکتے ہیں۔ ویٹ لوز کرنے کا یہ بہت ہی بہترین ٹوٹکا ہے، اس ٹوٹکے کا کسی بھی قسم کے نقصانات نہیں ہیں۔ یہ ٹوٹکا بہت ہی بہترین اور بہت فائدہ مند ٹوٹکا ہے، بالکل نیچرل اجزاء اس میں استعمال کیے گئے ہیں اور ان سے وزن بآسانی آپ بہت کم وقت میں کر سکتے ہیں اپنا وزن کم۔ اس سے آپ جتنا چاہیں اتنا وزن کم کر سکتے ہیں، بشرط یہ ہے کہ آپ نے اسے تب تک استعمال کرنا ہے جب تک آپ کو آپ کے مطلوبہ نتائج نہیں مل جاتے۔ اب ہم آپ کو اس ٹوٹکے کے اجزاء کے بارے میں بتائیں گے کہ آپ نے کیا اجزاء لینے ہیں اور کس طریقے سے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ ایک کھیرا لینا ہے، آپ نے کھیرے کا آپ چھلکا اتار لیں اور اس کو آپ نے باریک باریک کاٹ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک لیمو کو بھی آپ نے بالکل ایسے ہی اس کا چھلکا اتارے بغیر آپ اسے گول گول کاٹ لیں، چھوٹی چھوٹی اسے ٹکڑے کر لیں۔ ادرک آپ نے لینی ہے، ادرک آپ 1 چمچ لیں، اسے پیسی ہوئی ادرک لیں۔ اس کو آپ ادرک کو 1 چمچ آپ لے پیس کر اس میں سے 1 چمچ نکال لیں۔ اور پودینہ آپ نے خشک پودینہ لینا ہے، پودینہ خشک کی آپ نے تقریباً 1 چمچ آپ نے خشک پودینہ لے لینا ہے۔ اس کو آپ نے 8 گلاس پانی میں ان چاروں اجزاء کو ڈال دینا ہے آپ نے اور پڑے رہنے دینا ہے پانی کو۔ پانی جب 1 گھنٹہ پڑا رہے اس 8 گلاس پانی میں آپ نے تقریباً 2 لیٹر پانی دینا ہے۔ 8 گلاس ان میں اس پانی میں اسے تقریباً 2 گھنٹہ پڑا رہنے دیں، پھر آپ اس پانی کو پینا شروع کر دیں۔ ہر گھنٹے بعد یا 2 گھنٹے بعد، آپ جب چاہیں آپ کو پیاس لگے آپ 1 گلاس پانی پی لیں۔ Created with free version for non-commercial use. 1 گلاس آپ پانی پی لیں اور باقی پانی کو آپ فریج میں رکھ دیتے ہیں۔ آپ نے جو 2 لیٹر پانی ہے وہ روزانہ 1 دن میں ہی استعمال کرنا ہے، روزانہ آپ نے نیو بنانا ہے 2 لیٹر پانی کا۔ 4 دن میں آپ کا وزن بآسانی 4 کلو کم ہو جائے گا بغیر کسی نقصان کے، بغیر کسی بھی قسم کے نقصان کی کمزوری کے۔ یہ بہت ہی بہترین ٹوٹکا ہے، اس ٹوٹکے کو ضرور آزمائیے گا اور اس ٹوٹکے کا دوسروں کو بھی بتائیے گا تاکہ سب کو فائدہ ہو سکے، تاکہ سب لوگ اس ٹوٹکے کو استعمال کر سکیں، یا خاص طور پر وہ لوگ جو اپنے بڑھتے ہوئے ویٹ کی وجہ سے پریشان ہیں وہ لوگ بھی ویٹ لوز کر سکیں بآسانی اس ٹوٹکے کو استعمال کرتے ہوئے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس ٹوٹکے کا سب کو بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔